إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق سب کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی حمد و ثنا ہر طرح کی تعریف و توصیف اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت کا ہر چھوٹی بڑی ریاضت اور بندگی کا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور یہی مقصد یہی بندگی اس دنیا اور اس دنیا کے بعد آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت بھی ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالی کا دین انسانوں تک ہم اور آپ تک پہنچایا بھی، اس دین پر عمل کر کے بتلایا بھی، اور اس دین پر عمل کرنے میں جو بھی مسائل انسان کو درپیش ہوتے ہیں ان کا حل بھی ہمارے اور آپ کے سامنے پیش فرمایا ہے۔ حاضرین گرامی، خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ آپ اپنے رب کی عبادت میں لگے رہیے یہاں تک کہ موت آ جائے۔ ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی ہے، اور یہ مقصد میری اور آپ کی زندگی سے ہماری زندگی کے آخری سانس تک جڑا ہوا ہے۔ کامیابی اسی صورت میں مل سکتی ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی واقعی معنوں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں ڈوبی رہے۔ ہماری زندگی کا کوئی بھی معاملہ کیوں نہ ہو، ہم ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ پر جمے رہیں۔ ہماری بندگی صرف مسجد تک نہ رہے، ہماری بندگی صرف اپنی ذات اپنی شخصیت تک نہ رہے، ہماری بندگی کچھ مخصوص اعمال مخصوص کاموں تک نہ رہے، ہماری بندگی یہ ہو کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو زندگی عطا کی ہے یہ ساری کی ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی بندگی میں گزارنے کی کوشش کریں۔ آج ہم اور آپ، ہمارے اور آپ کے سماج کو اگر دیکھتے ہیں تو دو قسم کی باتیں آپ کو واضح طور پر نظر آئیں گی۔ ایک تو غیر اقوام کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہم میں سے بہت سارے لوگوں نے یہ شاید سمجھ لیا ہے کہ دین جسے کہتے ہیں، عبادت جسے کہتے ہیں، بندگی جسے کہتے ہیں، یہ مخصوص عبادت گاہ، جیسے کوئی مندر کسی گرجا گھر میں جا کر جس کو اس نے معبود مان لیا ہے اس کی عبادت میں لگتا ہے، اور جیسے ہی وہ اپنی عبادت گاہ سے باہر نکلتا ہے اس کے دین کا معاملہ وہیں ختم ہو جاتا ہے۔ اب انسان کی دنیا ہے، وہ اپنی مرضی سے جی رہا ہے، اپنی پسند سے جی رہا ہے، اپنے پسند کے مطابق فیصلے لے رہا ہے۔ شاید بہت سارے لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ دین اسلام میں بھی بندگی کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی مسجد کے معاملات میں ٹھیک رہے، کہ مسجد کی دہلیز میں قدم رکھے تو اللہ کا بندہ بن جائے، اور جب تک مسجد سے باہر نہ نکلے، دعا بھی ہے، نماز بھی ہے، قرآن کی تلاوت بھی ہے، ذکر و اذکار بھی ہیں، توبہ و استغفار بھی ہے، ساری چیزیں ہو رہی ہیں،
لیکن جیسے ہی مسجد سے باہر نکلا یوں لگتا ہے کہ وہ دین کو بھی مسجد میں محفوظ رکھنے کے لیے رہنے کے لیے چھوڑ کر نکل جاتا ہے. یا پھر دوسرا مظاہرہ آپ ہمارے سماج اور معاشرے میں یہ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ دین پر پورے کے پورے دین پہ عمل کرنا بہت مشکل ہے. اب پورے دین پہ عمل کرنا مشکل ہے تو پھر طریقہ انہوں نے یہ اپنایا ہے میں عبادات میں صرف محنت کروں گا گرچہ حلال و حرام کی مجھے پرواہ نہیں. کوئی ایسا ہے کہتا نہیں میں لقمہ حرام کو میرے نزدیک آنے دوں گا نہیں گرچہ میری نمازیں ضائع ہو رہی ہوں. کوئی نماز اور لقمہ حلال حلال تجارت کی فکر کر رہا ہے لیکن والدین اولاد رشتہ دار متعلقین کے حقوق کی اسے کوئی پرواہ نہیں ہے. یوں لگتا ہے کہ اس نے یہ مزاج بنا لیا ہے کہ وہ سلیکٹو ہے وہ منتخب کرتا ہے کہ مجھے دین کے کتنے حصے پہ عمل کرنا ہے اور جتنے حصے پہ میں پسند کر لوں میں جہاں دیندار رہنا چاہوں گا رہوں گا لوگ میری دینداری مجھے وہیں دیکھیں یا یوں سمجھیے کہ میں دیندار بس یہیں رہ سکتا ہوں اس سے آگے کی دینداری میرے بس کی بات نہیں. حاضرین گرامی یہ دونوں کے دونوں رویے چاہے وہ آدمی جو اپنی دینداری کو عبادت گاہوں تک محدود رکھتا ہے یا پھر ساری دنیا میں آدمی دیندار رہتا لیکن کچھ میدانوں میں رہتا ہے کچھ میں رہنا نہیں چاہتا ہے. آدمی شکل و صورت میں ماشاءاللہ بڑا دیندار ہے عادات و اتوار میں دیندار ہے لیکن اپنے گھر میں اپنی بیوی بچوں کو رہن سہن سکھانے کے معاملے میں دیندار نہیں. آدمی چاہتا یہ ہے کہ اس کو دینداری کے دائرے میں لائے ہی نہیں. یاد رکھیں یہ دونوں رویے کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں غلط ہیں. جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس آیت کا سیدھا پیغام یہ ہے کہ زندگی وہی اچھی جو اللہ تعالیٰ کی بندگی میں گزرے اور بندگی ایک ایسا عمل ہے جو زندگی میں ہر پل ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے اور ہم چاہے اس سے پیچھا چھڑانے کی فکر کریں لیکن یہ مقصد ہماری زندگی سے جدا نہیں ہوتا. ہماری سانس ہمارا ساتھ چھوڑتی ہے اس کے بعد جا کر ہم اپنے مقصد سے جدا ہوتے ہیں. کتاب و سنت کی یہی تعلیم میرے اور آپ کے سامنے اللہ نے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. اے محمد آپ اپنے رب کی عبادت میں لگے رہیے یہاں تک کہ آپ کی موت آ جائے. زندگی کی آخری سانس تک اللہ کی بندگی کرنا اللہ کی عبادت میں لگے رہنا اصل بندگی یہ ہے. حاضرین گرامی یہی بات اللہ تعالی نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی جب حضرت مریم کی گود میں حضرت عیسیٰ کو بات کروائی اللہ تعالی نے مریم کی گود سے حضرت عیسیٰ نے بات کی اس موقع پہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو کلمات جو جملے تھے ان میں سے ایک جملہ یہ بھی تھا وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا. میرے رب نے مجھے وصیت کی ہے مجھے تاکید کے ساتھ یہ حکم دیا ہے کہ میں نماز اور زکوٰۃ کا اہتمام کرتا رہوں گا جب تک میں زندہ رہوں گا. یہ مسئلہ زندگی بھر کا ہے یہ رشتہ زندگی بھر کا ہے. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا کہ مرتے دم تک اللہ نے مجھے بالصلاۃ یعنی حقوق العباد کا خیال رکھنے بالصلاۃ یعنی حقوق اللہ کا خیال رکھنے وہ بالزکاۃ یعنی حقوق العباد کا خیال رکھنے کا اللہ نے مجھے حکم دیا ہے. مطلب یہ ہوا کہ زندگی حقوق کے دیتے رہنے کا نام اللہ کا حق ادا کرو دنیا والوں کا مخلوقات کا حق ادا کرو اللہ کا اللہ کے بندوں کا دونوں کا حق ادا کرتے رہو اسی میں مجاہدہ کرتے رہنا اسی میں کوشش کرتے رہنا یہی اصل میں بندگی ہے یہی اصل میں میرا اور آپ کا امتحان. اب یہ امتحان قرآن مجید میں احادیث میں ہمیں بار بار اس کی ترغیب دلائی گئی کہ کوشش یہ کرو کہ ساری زندگی تمہاری اللہ تعالیٰ کی بندگی کے رنگ میں رنگی ہونی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن ترمذی کی روایت میں فرمایا اتق اللہ حیث ما کنت. تم جہاں کہیں رہو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو. تمہاری تجارت میں بھی تقوی ہونا چاہیے تمہارے اپنے لین دین کے معاملات تجارت سے الگ بھی ہوں اس میں بھی تقوی ہونا چاہیے. تمہارا اپنا لوگوں کے ساتھ رویہ معاملہ کرنے کا جو انداز ہے بات چیت کا جو لب و لہجہ اس میں بھی تقوی ہونا چاہیے. تمہارے اپنی بیوی کے ساتھ معاملہ کرنے میں تقوی ہونا چاہیے شوہروں کے ساتھ برتاؤ میں تقوی ہونا چاہیے اولاد کی تربیت میں تقوی ہونا چاہیے والدین کے ساتھ حسن سلوک میں تقوی ہونا چاہیے. اور یوں سمجھیں
انسان تو انسان ہے، ہمارے اطراف و اقراب جو جاندار بستے ہیں، یہ کتے، یہ بلی، یہ چرند، یہ پرند، ہم جن کے ساتھ بھی معاملہ کریں اللہ کے تقوی کی بنیاد پہ معاملہ کریں، اور اللہ کے ساتھ تو معاملہ سب سے زیادہ تقوی کا تقاضا کرتا ہے کہ اللہ کے ساتھ بھی جو ہمارا رشتہ ہو وہ تقوی والا رشتہ ہو. اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں کہیں رہو اللہ تبارک و تعالی ہی کا تقوی اختیار کرنے کی کوشش کرو. اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے جب عبادت کا معنی سمجھانے کی کوشش کی تو انہوں نے یہی کہا کہ عبادت صرف اللہ اور بندے کے، رب کے درمیان کے تعلقات کا نام نہیں، وہ جو مسجد میں انجام پانے والے جو اعمال ہیں صرف انہی کا نام نہیں، بلکہ انسان کے ظاہر، انسان کے باطن میں اس کے اپنے جو اقوال ہیں، باتیں ہیں، جو افعال ہیں، جو کام ہیں، ان تمام کا نام اللہ کی عبادت ہے. بولو تو وہی بولو جو اللہ تعالیٰ کی عبادت بن جائے، کام کرو تو وہی کرو جو اللہ تعالیٰ کی عبادت بن جائے. ہمارا قول عبادت ہو، ہمارا فعل عبادت ہو، یہ عبادت بھری زندگی اصل میں مومنانہ زندگی ہے. اصل میں میری اور آپ کی زندگی کا کڑا امتحان اس مسئلے میں ہوتا ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کے ہر مقام پہ انجام دے پاتے ہیں. آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے تو خود اپنے آپ کو اس کا نمونہ بنا کر پیش فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ اس حیثیت سے دیکھو کہ قرآن کی جو تعلیم آپ قرآن میں پڑھتے ہیں فوراً اللہ کے نبی کی سیرت میں تلاش کریں، اللہ کے نبی نے اس پہ عمل کر کے نمونہ پیش فرمایا. اسی لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اللہ کے نبی کے اخلاق کے بارے میں پوچھا گیا تو حضرت عائشہ نے کہا کان خلقہ القرآن، اللہ کے نبی کے اخلاق تو قرآن کی عملی تصویر تھے، جو قرآن میں تھا وہ آپ کی زندگی میں تھا، جو اسلام میں ہے وہ ہماری زندگی میں آنا چاہیے. ہم مسلمان ہیں لیکن ہماری زندگی میں اسلام نہیں ہے یا پورا نہیں ہے یا ہمارے اسلام میں کمی ہے، تو پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ اسوہ سامنے رکھنا چاہیے کہ اللہ کی بندگی کا یہ جو حکم ہے یہ ہم اور آپ کو اسی طرز پہ انجام دینا ہے جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انجام دینے کی کوشش کی. لیکن بھائیو قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو ایک بہت بڑی سچائی ایک اور بتائی گئی. وہ سچائی کیا ہے؟ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کمال ہے کہ دین کی ہر بات پہ آپ نے بھرپور طریقے سے عمل کیا، وہ ایمان و عقیدے کی باتیں ہوں، وہ عبادتیں ہوں، وہ معاملات ہوں، وہ اخلاق ہوں، وہ اللہ تعالیٰ کے دین کا کوئی بھی مسئلہ ہو، آپ نے ان میں سے ہر بات پہ عمل کر کے دکھایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ کمال تھا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو نمونہ بنایا تھا تو آپ کو ایسے بنایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرائض تو فرائض ہیں، سنتوں کی بھی، سنتوں میں رواتب، سنت مؤکدہ ہوں یا غیر مؤکدہ، ان کی بھی اللہ کے نبی نے پوری پابندی کی. اور یہ صرف نمازوں میں نہیں، روزے کے فرائض، روزے کے تطوعات اور نوافل، صدقات و خیرات میں جو تطوعات و نوافل ہیں اللہ کے نبی نے زندگی کے ہر میدان میں ہر قسم کے عمل کو اپنی زندگی میں انجام دینے کی آپ نے بھرپور کوشش کی. لیکن کیا یہ امتیوں کے بھی بس کی بات ہوگی کہ اس کمال کو پہنچ جائیں؟ کیا یہ امتیوں کے لیے بھی ممکن ہے کہ اللہ کے نبی جس کمال پہ تھے وہاں تک پہنچ جائیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنن ابن ماجہ میں ایک حدیث یہ مروی ہے، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا استقیمو، دین پہ جم جاؤ، دین پہ ثابت قدم رہو، دین پہ جم جاؤ، یعنی دین پہ ایسے جم جاؤ کہ کہیں دائیں بائیں ہونے والی بات نہ آئے. لیکن دوسرا جملہ اللہ کے نبی نے اسی حدیث میں فرمایا ولن تحصو، یہ بھی جان لو کہ یہ تمہارے بس کی بات نہیں کہ دین پہ پورے کے پورے جیسے اللہ کے نبی نے عمل کیا پورے کے پورے ایسے تم عمل کر لو، یہ تمہاری استطاعت کی بات نہیں. استقیمو حکم دیا لیکن کہا ولن تحصو، یہ تمہارے بس کی بات نہیں کہ تم اس کمال کو پہنچ جاؤ. پھر کرنا کیا چاہیے؟ پھر کرنا کیا چاہیے؟ صحیح مسلم کی ایک اور روایت میں اللہ کے نبی نے وہ بات سمجھائی، کہا سددو وقاربو. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہاں یہ سچ ہے کہ کہیں تم کمزور پڑ جاؤ گے، کہیں تم تھک جاؤ گے، کہیں تمہارا جذبہ کمزور ہوگا، کہیں تمہیں کوئی کام مشکل ہو جائے گا، تمہیں کرنا کیا چاہیے؟ کوشش کرو جہاں تک سدھر کے رہ سکتے ہو سدھر رہو، جہاں تک سیدھے رہ سکتے ہو رہو، اور کوشش کرو کہ منزل پہ نہ پہنچ سکے منزل کے قریب تو پہنچ جاؤ، عمل پورا نہ کر سکو تو پورا کرنے کے قریب تو پہنچ جاؤ، یہ تمہاری اپنی کوشش ہونی چاہیے. حاضرین گرامی آج جو اس خطبہ جمعہ سے پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ یہی نقطہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یہ نقطہ کیا ہے اسے سمجھیے آپ.
میں نے جسے کہا کہ ہمارے سماج میں بہت بڑی تعداد اور اللہ معاف فرمائے شاید ہم میں کی اکثریت ایسی ہے کہ ہم دین کے کچھ حصے پہ عمل کرتے ہیں بہت سارے حصے کو چھوڑ دیتے ہیں. اس میں جو ہم سے غلطی ہو رہی ہے وہ یہ کہ ہم یہ کچھ کو اپنانے اور کچھ کو چھوڑنے کا جو فیصلہ کرتے ہیں اپنی سہولت اپنی پسند یا اپنے لیے جو آسانی ہے یا جہاں ہمارے لیے ممکن نظر آتا ہے اس کو ہم منتخب کر لیتے ہیں چاہے وہ سنتیں ہی کیوں نہ ہو ان کی پابندی کرتے ہیں. لیکن جہاں ذرا مشکل پیش آتی ہے جہاں لگتا ہے قربانی دینی پڑتی ہے ہم فرائض کو بھی قربان کر دیتے ہیں. یہ جو منتخب کرنے کا جو معیار ہے ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنی سہولت اپنے حالات اپنے علاقے کے مسائل کو دیکھ کر ہم اتنے ہی دیندار بننا چاہتے ہیں. سبحان اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان احادیث کے ذریعے جو بات سمجھانی چاہیے وہ بڑی اہم بات ہے, بڑی نازک بات ہے, اس کو سمجھی. اور وہ بات یہ ہے کہ دین میں اللہ تعالیٰ نے درجات رکھے ہیں. ایک ایمان کی اصل ہے کہ جس کے بغیر آدمی دائرہ اسلام میں داخل نہیں ہوتا, اور دوسرے درجے میں آتا ہے ایمان کا کمال جسے کمال واجب کہتے ہیں, یعنی واجبات اور محرمات, وہ چیزیں جن کو اللہ نے فرض قرار دیا ہے اور وہ باتیں جن کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے. واجبات کو انجام دینا, حرام جن کو قرار دیا ہے ان سے بچ جانا, یہ جو کام ہیں ان میں آدمی کو اختیاری مزاج نہیں اپنانا چاہیے, یہ کمپلسری ان کو کرنا ہی ہے. آدمی کو ان کے سلسلے میں کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کرنا, ان میں شکست نہیں ماننی, ان میں نہیں ہار ماننی. جو چیز واجب ہے, جو فرض ہے, جو چیز اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دی ہے, واجبات کے کرنے اور حرام چیزوں سے بچنے میں کبھی پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں دو بڑی حقیقتیں یہ بھی بتائیں کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ نے ہر انسان کو اتنے ہی کا مکلف کیا ہے جتنے کی اس کے اندر استطاعت ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ بندے پہ جو فرائض ہیں, بندے کو جن حرام چیزوں سے بچنا ہے, یہ بندے کی استطاعت میں ہے. اللہ نے استطاعت سے باہر کسی چیز کو واجب نہیں کیا, اور اللہ تعالیٰ نے استطاعت سے بڑھ کر کسی چیز کو اللہ تعالیٰ نے حرام نہیں کیا. تو یہ مان لے پہلی بات کہ اللہ کے واجبات اور اللہ کی حرام کردہ چیزیں انسان کے اپنے حدود اختیار میں اللہ تعالیٰ نے رکھی, ان پہ عمل کرنا انسان کے لیے ممکن ہے. اور دوسری اہم بات یہ دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے دین کے اندر جو باتیں رکھی ہیں بہت ساری تعلیمات ہیں, لیکن جو واجبات ہیں جو محرمات ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے محدود رکھا ہے. واجبات بڑے محدود ہیں, سنن و نوافل اللہ نے بہت زیادہ رکھے. اللہ تعالیٰ نے محرمات محدود رکھے, مکروہات یا وہ چیزیں جو مباحات کے درجے, ایسے معاملات دنیا میں اللہ نے بہت زیادہ رکھے. آدمی اگر اس حقیقت کو سمجھ لے تو پھر اب انتخاب کیسے کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی سددو وقاربو کا بنیادی پیغام یہ ہے کہ یہ بات جانو کہ میرے اوپر واجبات کیا ہیں. آدمی کے حالات کے اعتبار سے کسی پہ کم واجبات ہوں گے, کسی پہ زیادہ ہوں گے. جس کے والدین باحیات ہیں اس پر والدین کی اطاعت, ان کی خدمت, ان کی فرمانبرداری فرض ہیں, اور دوسرے جس کے والدین باحیات نہ ہوں ان کی خدمت فرض نہیں رہ جائے گی. حالات کے اعتبار سے واجبات گھٹتے بڑھتے رہیں گے. پہلا کام آدمی کو یہ کرنا چاہیے کہ میں ایک مسلمان کی حیثیت سے اپنے فرائض اور واجبات کو جان لوں, اور یہ جان لوں کہ مجھ پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا چیزیں حرام کی ہیں, میں ان پر عمل کروں. وہ جو بات میں نے کہی نا کہ اپنے اپنی اعتبار سے سہولت کار بن کر اپنی اپنی پسند کے اعتبار سے چوز کرنے والا جو مزاج, یہ مزاج اپنانے کے بجائے اللہ نے جو واجبات رکھیں جو محرمات رکھیں ان کو پہچان کر ان کی پابندی کر لو. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو سنتوں کا میدان رکھا, نوافل کا رکھا, اس میں مسابقہ کرو, مقابلہ کرو. اگر پورے نہیں کر سکتے جتنا کر سکتے ہو کرو, اگر کہیں کچھ کمی کوتاہی آئے سنتوں میں آئے, نوافل میں آئے, مکروہات میں ہو جائے, مباحات سے کم تعلق رکھو. دنیا میں بس یہی تمہیں کرنا ہے, یہی چیز ہے جسے ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیمات کے ذریعے یہ جو سبق ہم اور آپ کو پڑھایا کہ اس دنیا کے اندر مرتے دم تک اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے بنے رہنے کی ضرورت ہے, اس میں پہلا سبق یہ یاد رکھنا ہوگا کہ واجبات اور محرمات کو پہچان کر ان کی پوری پابندی کرو,
اور اس کے بعد تطوعات یعنی سنتیں اور نوافل ان میں کوشش کرو، کہیں کمی رہ جائے تو اس میں کمی رہ جائے، کچھ چھوٹ جائے تو اس میں چھوٹ جائے، لیکن واجبات اور حرام چیزوں کے اندر کہیں کمی آنے نہ پائے، آدمی کو اس چیز کا پورے طور پہ خیال رکھنا چاہیے. اور دوسری بات یہ یاد رکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی جو تربیت کی تھی، اس تربیت کے نتیجے میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین نے ان دونوں باتوں کے درمیان کیسے توازن برقرار رکھا. دیکھیں، ایک طرف تو یہ حکم ہے کہ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، تم اپنے رب کی عبادت کرو یہاں تک کہ تمہیں موت آ جائے، یعنی زندگی مسلسل اللہ کی عبادت میں گزرنی چاہیے، یہ بھی حکم ہے. اور دوسری طرف یہ ہے کہ اسلام کی ساری تعلیمات کا احاطہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے، تو کیا کیا؟ آپ کے سامنے دو نمونے پہلے رکھتا ہوں. ایک نمونہ حضرت ابو بکر صدیق کا آپ دیکھیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرائض سے آگے بڑھ کر سنتوں کا بھی اتنا اہتمام کیا کہ آپ حضرات اگر حضرت ابو بکر کی سیرت دیکھیں گے پتہ چلے گا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد سب سے زیادہ عمل اگر کسی کی زندگی میں نظر آئے گا حضرت ابو بکر صدیق کی زندگی میں نظر آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ روز قیامت لوگوں کو جنت کے آٹھوں دروازے سے آواز دے گا، جو نماز والے ہوں گے انہیں نماز کے دروازے سے بلایا جائے گا، جو لوگ جہاد والے ہوں گے انہیں جہاد کے دروازے سے بلایا جائے گا، اور جو لوگ روزے والے ہوں گے ان کو باب الریان سے بلایا جائے گا. اللہ کے نبی نے الگ الگ عبادتوں کا حوالہ دے کر کہا، تو حضرت ابو بکر صدیق نے پوچھا اللہ کے نبی یہ تو ہے بڑی اچھی بات، لیکن اللہ کے نبی کیا کوئی ایسا بھی ہوگا کسی سے جنت کے آٹھوں دروازوں سے آواز دی جائے گی؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ابو بکر یقیناً ہوں گے اور تم ان میں سے ایک ہوگے. سبحان اللہ، یہ بتاتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق نے نبی کے نقش قدم پہ چل کر پوری پوری عبادت کرنے کی کوشش کی. ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے درمیان بیٹھے ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا من اصبح منکم اليوم صائما، آج کس نے روزے کی حالت میں صبح کی ہے؟ حضرت ابو بکر نے کہا میں نے کی ہے اللہ کے نبی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تم میں سے آج کس نے کسی کے جنازے میں شرکت کی؟ حضرت ابو بکر نے کہا اللہ کے نبی میں نے کی ہے. اللہ کے نبی نے پوچھا تم میں سے کس نے آج ایک مسکین کو کسی مسکین کو کھانا کھلایا؟ حضرت ابو بکر نے کہا اللہ کے نبی میں نے کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا آج تم میں سے کس نے کسی بیمار کی عیادت کی ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا میں نے کیا. حضرت ابو بکر نے کہا اللہ کے نبی میں نے کی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا مجتمعنا فی امرئن الا دخل الجنہ، جس آدمی کے اندر یہ چاروں کام جمع ہو جائیں وہ آدمی جنت میں جائے گا. یہ حضرت ابو بکر کا کردار ہے کہ کوشش کی کہ اللہ کے نبی کا جو نمونہ اس کے قریب قریب پہنچ جائیں، یہ بھی ایک نمونہ آپ کو ملے گا. اور دوسری طرف اس صحابی کا بھی نمونہ ملے گا جو آئے اللہ کے نبی سے پوچھا اے اللہ کے نبی مجھ پر کیا فرائض ہیں؟ اللہ کے نبی نے شہادتین کا تذکرہ کیا، پوچھا اس کے علاوہ کیا ہے؟ نماز کا تذکرہ کیا، پوچھا اللہ کے نبی پانچ نمازوں کے علاوہ اور کوئی؟ کہا نہیں یہ فرض ہیں، اس کے علاوہ اگر چاہو تو نوافل بہت سارے ہیں. اللہ کے نبی نے اس سے پوچھا زکات کے بارے میں بتایا، ارکان کے بارے میں اللہ کے نبی نے بتایا. اس آدمی نے اللہ کے نبی کے سامنے کہا اللہ کے نبی واللہ لا ازید علی ھذا ولا انقص، اللہ کے نبی جو آپ نے بتا دیا اس میں اپنی طرف سے کوئی اضافہ بھی نہیں کروں گا اور جو آپ نے بتایا اس میں کوئی کمی بھی نہیں کروں گا. وہ آدمی پلٹ کر جانے لگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلح الرجل ان صدق، اگر یہ آدمی اپنے اس دعوے کو سچا کر دکھائے یہ آدمی کامیاب ہو گیا. سبحان اللہ. بھائیو، ان دو کے درمیان اصل میں میری اور آپ کی زندگی کی دوڑ ہے. کم سے کم ہماری زندگی میں وہ جو صحابی جو بنیادی واجبات سیکھ کر جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اس میں کوئی کمی نہیں ہوگی، یہ کم سے کم ہے. اور یہاں سے لے کر میری اور آپ کی دوڑ کہاں تک ہے؟ وہ حضرت ابو بکر والا جو نمونہ، اس کے قریب تک پہنچ جائیں تاکہ ہم اور آپ واقعی معنوں میں مسلسل اللہ کی عبادت میں زندگی گزارنے والے ہو جائیں. اب آپ دیکھیں احادیث کا اگر آپ اور میں مطالعہ کر کے دیکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پڑھ کر دیکھیں، صحابہ نے اس مسئلے کو سمجھا کہ سارے دین پہ عمل کرنا مشکل ہے، تو بنیادی واجبات اور فرائض کے بعد اپنی زندگی کو عبادت سے جوڑے رکھنے کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ صحابہ سے سیکھیے. ایک صحابی آئے اللہ کے نبی سے پوچھا ایو الاسلامی خیر، اللہ کے نبی اسلام کی سب سے اچھی بات، سب سے اچھی تعلیم کون سی؟ ایو الاعمال افضل، اللہ کے نبی سب سے افضل عمل کون سا؟
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی صحابی کو کہا شہادتین کا اقرار کر کے ارکان کی پابندی کرو، اور کسی صحابی سے اللہ کے نبی نے کہا مسکین کو کھانا کھلاؤ اور جس کو پہچانتے اور نہیں پہچانتے ہر دو قسم کے مسلمان کو سلام کرو. اللہ کے نبی نے لوگوں کے حالات کے اعتبار سے لوگوں کو باتیں بتائیں. صحابہ کا یہ سوال کیا بتاتا ہے؟ وہ جاننا چاہتے ہیں کہ ایمان کی ساری باتیں دین ہیں، لیکن ہم جیسے کمزور اگر کہیں کمزور پڑتے ہیں تو ہم اگر اپنی زندگی کو عبادت سے جوڑے رکھنا چاہیں طریقہ یہ ہے کہ دین کی بہتر جو باتیں ہو سکتی ان کو جا کر ان کو جان کر اپنی زندگی میں اپنا لیں. ایک صحابی آئے کہنے لگے اللہ کے نبی ان شرائع الاسلام قد کثرت علی، اللہ کے نبی اسلامی شریعت کی یہ جو تعلیمات ہیں بہت زیادہ ہیں اللہ کے نبی. میں نے کہا نا فرائض تو اللہ نے محدود رکھے، سنن و نوافل کا باب بہت لمبا ہے. کہا اللہ کے نبی اسلامی شریعت کی یہ تعلیمات بہت زیادہ ہیں اللہ کے نبی، آپ مجھے ایسا کوئی عمل بتائیے کہ میں اس کو مضبوطی سے پکڑ لوں. وہ چاہتے کیا ہیں؟ سارے معاملات میں اللہ تعالیٰ کی بندگی نہیں کر سکتا، فرائض کے بعد تطوعات میں، تو کم سے کم کوئی ایک عمل تو میری زندگی میں ایسا ہونا چاہیے جو عمل مجھے ہمیشہ اللہ کی عبادت سے جوڑے رکھے. اللہ کے نبی نے فرمایا لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، اچھا ایسا ہے تو ایک کام کرو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اپنی زبان کو تر رکھو، اس لیے کہ ذکر ایمان ہے اور ایمان کے تحفظ کا ذریعہ ہے. ایک اور صحابی آئے کہنے لگے اللہ کے نبی دلنی علی عمل اذا عملته ادخلنی اللہ الجنہ یا دخلت الجنہ، اللہ کے نبی ایسا عمل بتا دیجئے وہ عمل کر لوں تو میں جنت میں جاؤں. ساری چیزوں پہ عمل نہیں ہو سکتا لیکن جنت میں لے جانے والا عمل بتا دیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سوال کے جواب میں اللہ کے نبی نے اس صحابی کے جواب میں فرمایا کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ، نماز قائم کرو، روزہ رکھو، ارکان اللہ کے نبی نے گنائے. ایک اور صحابی آیا اور آ کر انہوں نے پوچھا اللہ کے نبی ایسا عمل بتائیے اذا عملتہ احبنی اللہ واحبنی الناس، کہ میں وہ عمل کر لوں تو اللہ بھی مجھے محبوب رکھے، میں لوگوں کا بھی محبوب ہو جاؤں. اللہ کے نبی نے فرمایا ازہد فی الدنیا یحبک اللہ وازہد فی ما عند الناس یحبک الناس، دنیا سے بے رغبتی اختیار کرو، زہد اختیار کرو، دنیا میں اللہ تمہیں چاہنے لگے گا اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے بے نیاز ہو جاؤ، لوگ تمہیں چاہنے لگیں گے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. ایک صحابی حضرت حذیفہ آئے، انہوں نے الگ سوال کیا کہ اللہ کے نبی کہنے لگے کہتے ہیں حضرت حذیفہ کہ سارے کان الناس یسالونہ عن الخیر، سارے لوگ اللہ کے نبی سے خیر کے بارے میں پوچھتے ہیں، نیکیوں کے بارے میں پوچھتے ہیں. وَكُنْتُ أَسْأَلُهُ عَنِ الشَّرِّ مَخَافَةً أُبْتَلَى بِهِ، میں جو پوچھا کرتا تھا میں گناہوں کے بارے میں، فتنوں کے بارے میں، شر کے بارے میں، برائی کے بارے میں پوچھتا تھا، میری فکر یہ تھی کہ میں کم سے کم اپنے آپ کو برائیوں سے بچا لے جاؤں، کہیں برائیوں کا میں مبتلا نہ ہو جاؤں، ان کا شکار نہ ہو جاؤں. حاضرین گرامی، یہ نمونے ذکر کر کے جو بات میں آپ کے سامنے واضح کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، دیکھو ہماری اور آپ کی زندگی میں شاید پورے دین کا احاطہ کرنا اگر مشکل ہو رہا ہے تو پھر کم سے کم یہ ہونا چاہیے کہ زندگی میں کچھ نیکیاں ہماری زندگی ہماری اپنی زندگی کی پہچان بن جائیں. فرائض اور واجبات میں کمی نہیں، وہ تو سب پہ کرنا ہے، لیکن جو تطوعات ہیں، نوافل ہیں، ان میں سے ہماری اور آپ کی زندگی میں کچھ نیکیاں جو ہمارے لیے ممکن ہیں، آسان ہیں، ان نیکیوں سے ہمارا رشتہ ایسا ہونا چاہیے کہ وہ رشتہ بندگی کا رشتہ بنا رہے اور ہماری اور آپ کی زندگی مسلسل عبادت والی زندگی بنی رہے. سبحان اللہ، حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک صاحب نے جو بڑے عابد زاہد آدمی، بڑے عبادت گزار آدمی تھے، انہوں نے یہ دیکھا کہ امام مالک فرائض کی ادائیگی کے بعد زیادہ وقت لوگوں کو پڑھنے پڑھانے میں لگاتے ہیں. ان کو لگا کہ حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ شاید اپنی انفرادی عبادتوں کی طرف سے ذرا غافل ہیں یا کمی ہیں. انہوں نے امام مالک کو نصیحت کرتے ہوئے یا خیر خواہی کے طور پہ لکھ بھیجا، کہا کہ اے امام، آپ لوگوں کو سکھانے میں اتنا وقت لگا رہے ہیں، تھوڑا سا وقت اپنی انفرادی عبادتوں کے لیے بھی دیا کیجیے. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے ان کے جواب میں جو خط لکھا وہ آج ہم اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. امام مالک نے جواب میں لکھ کر بھیجا، کہا ان اللہ قسم الاعمال کما قسم الارزاق، اللہ نے بندوں میں جیسے رزق کو بانٹا ہے ویسے ہی اللہ تعالیٰ نے اعمال کو بھی بندوں کے درمیان تقسیم کر دیا ہے. پھر اس کی وضاحت کرتے ہوئے کہا اللہ تعالیٰ کسی کے لیے
نماز کا دروازہ کھول دیتا ہے وہ بہت نمازی ہوتا ہے، حالانکہ وہ آدمی روزہ بہت زیادہ نہیں رکھتا. کسی کو اللہ تعالیٰ صدقات و خیرات کا دروازہ کسی پہ کھول دیتا ہے حالانکہ وہ روزے نہیں رکھا کرتا، اور کسی کے لیے اللہ تعالیٰ جہاد کا دروازہ کھول دیتا ہے جبکہ وہ دوسری عبادتوں میں ایسا نہیں ہوتا. یہ مسئلہ بتانے کے بعد کہا، اب میں جس کام میں ہوں کہ میں علم پھیلا رہا ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ تم جو انفرادی عبادتیں کرتے ہو، اللہ نے اس کے مقابلے میں مجھے جو علم پھیلانے کا موقع دیا ہے، میں کسی کم تر درجے کے کام میں نہیں ہوں. یہ نصیحت امام مالک نے کی. اس نصیحت میں جہاں دین کے سمجھنے کا ایک صحیح ڈھنگ ملتا ہے، وہیں دین پہ عمل کرنے کا بھی ایک صحیح ڈھنگ ملتا ہے. آپ کو اللہ نے نمازیں آسان کی ہے اپنی زندگی میں، نفل نمازوں کو اپنی زندگی میں عبادت کی پہچان بنا کر رکھی ہے. آپ کو اللہ نے روزے رکھنے کی طاقت دی ہے، کثرت سے روزے رکھ کر اپنی زندگی کو عبادت والی زندگی بنائی. آپ علم والے ہیں، علم پھیلا کر اپنی زندگی کو عبادت سے ایسے جوڑ کے رکھیے کہ آپ کی زندگی کی نمایاں عبادت تعلیم و تعلم بن کر رہے. کم سے کم درجہ یہ ہے کہ چند اعمال، چند نیکیاں میری اور آپ کی زندگی میں عبادت کے رنگ کو برقرار رکھیں، اس کی کوشش میری اور آپ کی زندگی میں ہوتی رہنی چاہیے. حاضرین گرامی، اور یہ جو مسئلہ میں نے کہا نا، یہ درمیانی درجہ. کمال حضرت ابوبکر والا ہے کہ ہر نیکی کرنے کی کوشش کرو، اور کم سے کم درجہ اس صحابی کا ہے جنہوں نے کہا بنیادی فرائض میں ادا کرتا ہوں. لیکن ہماری اور آپ کی زندگی کے لیے نمونہ یہ ہونا چاہیے کہ ہماری زندگی میں مسلسل عبادت رہے، تو ہم اور آپ کچھ نہ کچھ نیکیاں مسلسل کریں کہ صبح و شام میری اور آپ کی اللہ کی عبادت سے جڑی رہے. سبحان اللہ، سلف صالحین کی زندگیاں اگر ہم اور آپ دیکھیں گے، ایسی ایسی مثالیں ملتی ہیں کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے کسی کو جہاد کا موقع دیا، ساری زندگی جہاد میں لگا دی. اللہ نے کسی کو نماز کا موقع دیا، ایسی نمازیں پڑھتے تھے زندگی میں نماز ان کی پہچان بن کر رہ گئی. کچھ ایسے تھے علم پھیلانے میں ایسے لگے کہ بستر مرگ پر ہیں، یعنی موت بالکل قریب ہے، ایسے موقع پر بھی لوگ آ کر ان کے سامنے کسی حدیث کا تذکرہ کر رہے ہیں، حدیث بیان کرنے میں غلطی کر رہے ہیں، بستر مرگ سے اصلاح کرتے کہ نہیں حدیث ایسی نہیں جیسی آپ بتا رہے ہیں، حدیث ایسی ہے، پھر اس کی وہاں سے وہ اصلاح کرتے ہیں. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، اللہ کی عبادت جو بھی اپنی زندگی میں لاؤ، مرتے دم تک عبادت کو اپنی پہچان بناؤ، چاہے ساری عبادتیں نہ ہو، منتخب چند عبادتیں ہوں، لیکن اپنی زندگی میں ان کو ایسے رچا لو بسا لو کہ ہماری زندگی مسلسل اللہ کی عبادت والی زندگی بن جائے. میں آپ کو بتاؤں، سلف صالحین میں سے کئی ایک کے بارے میں یہ بات اہل علم نے ان کی سیرتوں میں نقل کی کہ علماء ان کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ اگر ان کو پتہ چل جائے کہ کل ان کی موت آنے والی ہے، اور وہ اس ڈر سے کہ بچے ہوئے چند لمحات زندگی کے میں مزید کچھ عمل میں اضافہ کر لوں، وہ کر نہیں پاتے. وجہ یہ ہے کہ عمل پہلے ہی سے ان کی زندگی میں اتنا بھرپور تھا. حضرت عبد الرحمن ابن مہدی رحمت اللہ علیہ نے حماد ابن سلمہ رحمت اللہ علیہ کے بارے میں کہا ہے کہ حماد ابن سلمہ اس قدر زیادہ عبادت گزار تھے، اگر ان کو بتایا جاتا کہ کل قیامت قائم ہونے والی اور اس ڈر سے کہ بچے ہوئے وقت میں اور عبادت کر لوں، وہ کچھ مزید عبادت کرنا چاہتے، مزید عبادت کی ان کی زندگی میں گنجائش ہی نہیں تھی، اس قدر زیادہ عبادت میں ڈوبے ہوئے تھے. یہ ہوتا ہے مرتے دم تک اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہنا. حاضرین گرامی، بات کو ختم کرنے سے پہلے عصر حاضر کے دو جلیل القدر علماء کی دو بڑی باتیں آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں. شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ، آپ جانتے ہیں سعودی عرب کے سابق مفتی، رحمہ اللہ رحمت واسعہ، ان کی عمر لگ بھگ 90 سال سے زیادہ کی عمر کی، لیکن ان کی زندگی اس قدر زیادہ بھرپور محنت و مشقت والی زندگی، عمل سے بھرپور زندگی، خدمت سے بھرپور زندگی. نماز تہجد پہ جو بیدار ہوتے، سوائے نماز عصر سے پہلے کے لگ بھگ آدھے سے ایک گھنٹے کے وقفے کے علاوہ، رات میں تقریباً یوں سمجھی عشاء کے بعد بھی ایک گھنٹے تک ان کی ساری زندگی لوگوں کی خدمت میں لگی ہوئی تھی. وہ مفتی ہیں، مفتی کی حیثیت سے اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں، وہ عالم دین ہیں، بچوں کو طلباء کو پڑھا بھی رہے ہیں، وہ باقاعدہ عہدے پر ہیں تو عہدے کے اپنی ذمہ داریوں کو بھی نبھا رہے ہیں، غیر ملکی وفود آتے ہیں ان سے ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں، اپنے گھر والوں کی ذمہ داریاں بھی نبھا رہے ہیں. آپ اگر ان کی زندگی پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ صبح نماز فجر سے پہلے تہجد سے جو آدمی حرکت میں آتا ہے، رات میں نماز عشاء کے بعد بھی ایک گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے بعد جا کر وہ اپنے مصروفیات ختم کرتے ہیں. کسی نے ان سے پوچھا، اور یہ صورتحال کب ہے؟ جوانی میں نہیں، 90 سال کی عمر میں لگ بھگ بتا رہا ہوں میں آپ کو، 90 سال کا بوڑھا آدمی،
ہمارے اپنے ہاں بزرگ یہ کہتے ہیں ریٹائرمنٹ کی لائف ہم جی رہے ہیں، مومن کبھی ریٹائر نہیں ہوتا، آپ اپنے وظیفے اپنی ذمہ داری سے ریٹائر ہوتے ہیں، بندگی سے آدمی اپنی زندگی کے آخری سانس پہ ریٹائر ہوتا ہے. ابن باز رحمت اللہ علیہ کی اس مصروفیت کو دیکھ کر کسی نے ان کی حالت پہ ترس کھاتے ہوئے پوچھا کہ اے امام، اے عالم، اے شیخ، کیا آپ کو کبھی تھکن نہیں محسوس ہوتی جو اس عمر میں اتنی محنت کرتے ہیں؟ انہوں نے ایک جواب دیا تھا، کہا تھا کہ یا ولدی اذا کانت الروح تعمل فالجوارح لا تکل، کہا اگر روح کام کرتی ہونا تو پھر اعضا نہیں تھکا کرتے ہیں. عبادت کا جذبہ اگر ہمارے اندر ہونا تو پھر یہ سارا جسم ہمارا اور آپ کا ہمارا ساتھ دے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ یقین ہماری زندگی میں آئے. اسی لیے شیخ البانی رحمت اللہ علیہ ایک بڑا پیارا جملہ کہتے ہیں، وہ کہا کرتے تھے الطریق الی اللہ طویل، اللہ تک پہنچنے وہ جو کمال ہے نا، اللہ سے رشتہ تو ہمارا ہے فطری طور پر ہے، عبادت کا رشتہ جڑا ہوا، لیکن اس کمال تک پہنچنا الطریق الی اللہ طویل، اللہ تعالیٰ تک پہنچنا کا جو راستہ ہے بڑا لمبا ہے. ونحن نمشی فیہا کالسلحفات، سچائی یہ ہے کہ ہم اور آپ بالکل کچھوے کی چال اس راستے پہ چل رہے ہیں. اب مہم یہ نہیں، اہم یہ نہیں کہ ہم منزل پہ پہنچے تبھی کامیاب ہوں گے، اہم یہ ہے کہ موت آئے تو اس حالت میں آئے کہ ہم اسی راستے پہ جمے ہوئے، اسی راستے پہ جمے ہوئے، اللہ کی عبادت اور بندگی میں ہماری زندگی گزر رہی ہے، اسی حالت میں ہمیں موت آ جائے. اور یہی بات اللہ نے قرآن میں فرمائی، کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، ایمان والو اللہ تبارک و تعالی کا کما حقہ تقوی اختیار کرو، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تمہیں ہرگز ہرگز موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم اللہ تعالی کی فرما برداری کر رہے ہو. زندگی وہی اچھی جو اللہ کی بندگی میں گزرے، اور زندگی میں اگر اللہ کی بندگی نہ ہو وہ زندگی بے معنی، بے وقت، بے حیثیت بن کر رہ جاتی ہے. حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو، جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ اسے سمجھ کر اپنی زندگی میں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. عبادت سے ہمارا رشتہ مرتے دم تک اللہ تعالی قائم رکھے، ہر طرح کی عبادتوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے، لیکن کم سے کم کچھ عبادتیں اللہ ہماری اور آپ کی زندگی کی زندگی کا لازمی جز بنا دے. اللہ تعالی ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، اور جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالی ان کو روزگار نصیب فرمائے، اور جو لوگ کسی بھی وجہ سے پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو لوگ انتقال کر گئے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے، اور جہاں کہیں دنیا میں مسلمانوں پہ پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، چاہے وہ فلسطین کا علاقہ ہو یا کہیں اور علاقہ، جہاں کہیں مسلمان پریشان ہیں یا کسی بھی دوسری قوم کے بے گناہ ستائے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ تمام کی حفاظت فرمائے، ظالموں کی گرفت فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مظلوموں کا معاون اور مددگار ہو جائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے مجھ کو اور آپ کو ایمان اسلام پر ثابت قدم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.